sallallahu alayka ya
اسلام کی مرضی پر چل لینا، پھر اس کے بعد نماز ظہر کا معاملہ آیا، قرآن کی آیت اقیم الصلاۃ واتو زکاۃ کہ نماز کو قائم کر دیا، یہ نماز قائم کی گئی ہے اور یہ قانون ہے اللہ کا، یہ حکم ہے اللہ کا کہ میں نے تم پر نماز کو فرض کیا، اور کس شکل میں فرض کیا میں یہ بھی عرض کروں گا کہ یہ آج ہی کی رات ہے، اور آج کی رات میں ہمیں 50 نمازیں ملی تھیں، 50 نمازیں، لیکن جانتے ہیں جو آج ہم 5 نمازیں پڑھتے ہیں یہ بھی اللہ کی بہت بڑی کرم نوازی ہے، اور یہ بھی حضرت موسیٰ کلیم اللہ، یہ بھی ایک وسیلہ ہے، اس لیے کہ اگر 50 ہوتی تو ظاہر سی بات ہے جب 5 نہیں پڑھ سکتے تو بتائیے 50 پڑھ سکتے تھے؟ تو بھی اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علی وسلم کے چہرے کا صدقہ ہے، کہا اے محبوب، کہا میرے حبیب کہہ دو لن ترانی، تم نہیں دیکھ سکتے مجھے. مسلمانوں، میں عرض کر رہا تھا کہ نماز نے فرض کیا کس کے حکم پر؟ اللہ کے حکم پر. زکات، فطرہ، جتنے معاملات شریعت کے ہیں یہ اسلام کی مرضی پر مرحب ہے. نماز کھڑے ہو کر کیسے ہمیں پڑھنی ہے یہ اسلام ہمیں بتا رہا ہے، تو یہ نہیں ہے اسلام کی مرضی کو ہم نے لینا ہے. بہت اسلام کی جب مرضی ہوگی نا تو اسلام نے، آپ جنگل میں جا رہے ہیں آپ کو بھوک لگی ہے، آپ کھانا کہ نہیں کھانا اسلام بتا رہے ہیں، اب آپ اپنی مرضی نہیں چلائیں گے، جب وہ اپنی مرضی کو بیچ میں لائیں گے تو ظاہر سی بات اختلاف ہوگا، تو آپ کو یہ کہہ دیا جائے کہ بھائی اگر ہماری زمین کا معاملہ ہے، اگر ہماری جائیداد دی جائے کیسے کرنا ہے کیسے نہیں کرنا ہے، تو اختلاف کیوں ہوگا؟ لیکن اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ ہم نے اپنی مرضی شامل کر دی، جو قرآن و حدیث کا فیصلہ اٹل ہے اس پر ہم عمل کریں. یار یہ علماء بتاتے ہیں بتاتے بھی نہیں ہیں، آج حال یہ ہوگا کہ نوح علیہ السلام نے 950 برس دین کی خدمت کی. کتنے برس؟ 950 برس. ایک بار حضرت نوح تشریف لے کے جا رہے تھے، ایک شخص نے اپنے بیٹے کو کاندھے پر بٹھائے ہوئے چل رہا تھا، حضرت نوح آگے چل رہے تھے، وہ پیچھے، نا یہ نوح ہے، یہ اللہ کا نبی ہے. آج کی شب شبِ معراج نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اور آج کی شب یہ 27 شب ہے. اس شب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں بلایا. تمام انبیاء کرام اور تمام رسول علیہ السلام اور تمام ملائکہ نے مصطفیٰ جلال احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ودا نصیب ہوا. سب انبیاء کرام نے اور سارے ملائکہ نے مصطفیٰ کا دیدار کیا ہے. تو یہ شب بہت ہی عظمتوں والی اور برکتوں والی اور سعادتوں والی ہے. اسی شب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ملائکہ سے فرمایا کہ اے ملائکہ آج کے دن سارے کام کاج بند کر دو، کیونکہ جتنے بھی ملائکہ کرام ہیں وہ اپنی اپنی ڈیوٹی پر لگے ہیں. کچھ فرشتے ایسے ہیں جو بارش برساتے ہیں، کچھ رزق پر ہیں وغیرہ وغیرہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک ملائکہ، ہر ایک رسول، ہر ایک ملائکہ کو، ہر ایک فرشتے کو ان کی ڈیوٹی لگائی ہے. لیکن آج کی شب کے اندر اس کی آپ عظمت اور برکت کو یہاں سے دیکھیں، یہاں سے اس کی عظمت اور برکت کا بالکل محسوس ہوتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ آج کی شب کے اندر اللہ نے سارے فرشتوں کو کہا کہ سارے کام کاج بند کر دیں اور مصطفیٰ کی استقبال کے لیے جمع ہو جائیں. اور پھر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل امین اپنے ساتھ 70,000 فرشتوں کو لے کر کے مصطفیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے بڑے ہی اہتمام کے ساتھ اور بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں لے گئے. اور آج کی شب کے اندر اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے،
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصطفیٰ جل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے لیے تحفہ عطا کیا, نماز کا تحفہ عطا کیا, روزہ تھا اور روزہ کا تحفہ عطا کیا, اور بھی بہت سی باتیں ہیں جو اللہ اور مصطفیٰ جل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہوئی. تو یہ شب بہت ہی عظمتوں والی اور بہت ہی برکتوں والی ہے. پونچھ کے تمام مساجد کے اندر پروگرام ہوا آج کی شب کا, اور خاص کر کے پونچھ کی مرکزی جامع مسجد, اس کے اندر بھی شاندار پروگرام اس وقت چل بھی رہا ہے, اور ہمارے خطیب صاحب اور دیگر علماء کرام یہاں تشریف فرما ہے, وہ بھی آج کی شب کے اوپر روشنی ڈال رہے ہیں, اور خاص کر کے اس شب کے اندر روایتوں کے اندر موجود ہے کہ جو 27ویں کو ایک روزہ رکھتا ہے, بلکہ بہتر یہ ہے کہ دو روزے رکھ لیں, تو جو 27ویں کو روزہ رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ 1000 روزہ رکھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے, اور دوسری روایت میں ہے کہ کیونکہ رجب کا مہینہ یہ بہت ہی عظمت والا ہے, اور جنت کے اندر ایک نہر ہے اور اس کا نام رجب ہے, جو آدمی اس مہینے کے اندر روزہ رکھتا ہے جنت کے اندر وہ نہر کہ جو دودھ سے زیادہ سفید ہے اور شہد سے زیادہ میٹھی ہے اور برف سے زیادہ ٹھنڈی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس نہر سے بھی اس کو فیضیاب فرمائے گا کہ جو رجب کا روزہ رکھے گا. اور آج کی اس شب کے اندر عالم اسلام کے لیے بھی دعا کی جا رہی ہے, امت مصطفیٰ کے لیے بھی اور عالم اسلام کے لیے, اور خاص کر کے ضلع پونچھ کے لیے, جموں کشمیر, ریاست جموں کشمیر کے لیے, سب کے لیے دعا ہوئی, اور خاص کر کے آج کی شب کے اندر پورے علماء اور ہم سب یہی پیغام, امن کا, سکون کا پیغام دیتے ہیں, اور اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جموں کشمیر کو اور ہمارے ہندوستان کو امن و امان کا گہوارہ بنائے.